अब तमाम लोग 12 दिसंबर से अपने अकाउंट से 3-3 किस्तें ले सकेंगे। जी हाँ, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है तमाम उन लोगों के लिए जिनको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की नई किस्तें अभी तक नहीं मिली, या फिर ऐसे तमाम लोग जिन्हें सिम मिल चुकी है लेकिन अभी तक अकाउंट नहीं बना, तो उन लोगों के लिए भी बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। पहले मरहला में आपको सिमें मिली हैं, अब दूसरे मरहला में आप तमाम लोगों के लिए अकाउंट्स ओपन किए जाएंगे। तो काफ़ी सारे लोग अपनी सिम लेकर उस पे अपना अकाउंट अपने ही एंड से बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए यकीनन एक मुश्किल खड़ी हो जाएगी। अगर वो ऐसा करते हैं, अपनी सिम लेकर फौरन खुद ही अपना कोई अकाउंट बना लेते हैं, तो बाद में उनके लिए मसला बन जाएगा, उनके पैसे भी रोक दिए जाएंगे, आइंदा के लिए उन्हें कोई सिम भी नहीं मिलेगी, उनके अकाउंट्स भी ओपन नहीं होंगे। अगर उनकी सिम पहले से उनके हाथ में है और वो खुद ही उसको ब्लॉक करवा देते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है परेशानी तो बनेगी आपके लिए, और आइंदा की आपकी तमाम किस्तें भी रोक दी जाएंगी। तो इसलिए आप इस मसला में पड़ने से पहले एक बार लाजमी सोच लें, और इस हवाले से हम भी आपको यही अपडेट करने जा रहे हैं कि सिमें अगर आपको हुकूमत की जानिब से ही दी गई हैं, यही सिमें आप भी तो करीबी मुतल्लिका नेटवर्क की फ्रेंचाइज या ऑफिस से जाकर जारी करवा सकते थे, तो हुकूमत को ये सिमें आप तक पहुंचाने के लिए अलग से नया सिस्टम लॉन्च क्यों करना पड़ा, तो ये भी आप थोड़ा सोचें। अगर हुकूमत आपको मुतल्लिका नेटवर्क की फ्रेंचाइज से सिम लेने के लिए नहीं भेज रही, तो फिर आपको अपना अकाउंट बनवाने के लिए भी कहीं नहीं भेजेगी, और BISP की जानिब से ही आपको सिम जारी की जा रही है, BISP की जानिब से ही आपके अकाउंट्स ओपन होंगे। तो इस हवाले से जो लोग इस मसला को लेकर बैठे हुए हैं कि भाई पहले तो हमें सिम के लिए जाना पड़ा, हमें सिम काफी मुश्किल से मिली, या सिम अगर आसानी से भी मिली तो अब हमें दोबारा अकाउंट बनवाने के लिए कहीं जाना पड़ेगा, तो ये पहले से भी ज्यादा झंझट बन चुका है। तो भाई इस हवाले से बात आपकी भी ठीक है, लेकिन आप ये भी तो देखिए ना, ये एक नया सिस्टम है, ये भी कोई आसान तो नहीं होगा। शुरू में आप तक ये सिमें पहुंचाना, आपके अकाउंट्स ओपन करना, और फिर उन अकाउंट्स के जरिए आपको घर बैठे पैसे देना हुकूमत के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। तो इस चैलेंज को पास करने के लिए हुकूमत की जानिब से आपको 2-3 बार BISP की ऑफिस में बुलाया जा सकता है, या BISP के करीबी कैंप साइट पे बुलाया जा सकता है। तो इस तरह जब भी आपको BISP के ऑफिस जाना पड़े, जैसा कि अभी जिन लोगों ने अभी सिमें नहीं ली, तो वो भी सिम लेने के लिए BISP के ऑफिस तशरीफ लाएं, और फिर अकाउंट के लिए भी अगर आपको बुलाया जाता है तो फिर भी आप जाने में हिचकिचाहट महसूस ना करें। जब तक कि आपका काम मुकम्मल नहीं होता, आपके अकाउंट्स ओपन नहीं हो जाते, तब तक आप एक्टिव रहें, और इस हवाले से जो भी नई अपडेट आती है उसको भी बगौर सुनते रहें। तो इस हवाले से बहुत अहम तरीन मालूमात हैं जो आगे चलकर हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनवरी में जो किस्तें आएंगी उनमें इजाफा होगा या नहीं होगा। इससे पहले तो आपको ये बताया गया था कि BISP के नए माली साल के बजट में इजाफा कर दिया गया था, तो अब पिछले साल की तरह 3,000 रुपए का अगर इजाफा किया जाए तो आपको पहले 13,500 रुपए की किस्तें छमाही मिल रही हैं, तो अब आपको 16,500 रुपए की किस्तें मिलेंगी। अगर 4,000 रुपए का इजाफा होता है तो आपको 17,500 रुपए तक की किस्तें मिलेंगी। तो जनवरी में BISP की रकूम में इजाफे के हवाले से क्या नई अपडेट्स आई हैं वो भी आपको बताएंगे, और ये भी आपको बता दें कि जनवरी से पहले आपको जो किस्त मिलेगी वो भी 13,500 रुपए की नहीं होगी, बल्कि 25 से 30,000 या 35-40,000 रुपए तक की रकम भी हो सकती है। तो अब ये बड़ी रकम किन लोगों को मिलेगी, क्या आप भी ले सकते हैं, इस हवाले से भी आपको मुकम्मल तफसील की जानिब लिए चलते हैं, आपको सब कुछ समझाएंगे। तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। आपने अगर अभी तक YouTube चैनल स्किलमेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी से सब्सक्राइब कर लें, और साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। तो अब थोड़ा सा गौर फरमाइएगा, क्योंकि हम आपको आसान अल्फाज में सब कुछ तफसील के साथ बताने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने YouTube चैनल स्किलमेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की जानिब से आप तमाम लोगों के लिए डिजिटल वॉलेट्स ओपन करके दिए जा रहे हैं, आपकी सिमें आपको रजिस्टर्ड करके दी जा रही हैं। तो इस हवाले से काफ़ी सारे लोग जो हैं वो अपनी सिमें ले चुके हैं, वो सिम लेकर भी परेशान हैं कि भाई हमने सिम तो ले ली लेकिन अकाउंट नहीं बनाया गया, और बहुत बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं जिन्हें सिम नहीं मिली, वो भी परेशान हैं कि भाई अभी तक तो हमें सिम ही नहीं मिली। तो देखें भाई, सबसे पहले तो उन लोगों के लिए बड़ी अपडेट फराहम कर दें कि भाई जिन लोगों को सिम मिल चुकी है उनके अकाउंट्स अभी तक बनना बाकी है, वो इंतजार फरमाएं। इसमें परेशान होने की बात नहीं है, क्योंकि किसी के भी अकाउंट को अभी फाल नहीं किया गया। अगर कहीं पर हुआ भी है तो वो टेस्टिंग फेज में है, पायलट फेज में है, इसके लिए आपको परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। जो ही तमाम लोगों के लिए और तमाम बेनिफिशरीज के लिए अकाउंट
اکاؤنٹس اوپن ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کا بھی اکاؤنٹ اوپن کیا جائے گا اور آپ کو بھی آئندہ کے لیے تمام قسطیں ان اکاؤنٹس کے ذریعے دی جائیں گی۔ تو امید کافی ہے کہ اب آپ کی وہ پریشانی تو ختم ہو چکی ہوگی کہ بھائی ابھی تک ہمارا اکاؤنٹ نہیں بنایا گیا۔ یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ یہ اکاؤنٹ کیسے بنوایا جائے گا، لیکن اس سے پہلے آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ ایسے لوگ جن کو ابھی تک سمیں نہیں ملی ان تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنے ضلع کا نام یا اپنی تحصیل کا نام کمنٹس میں لازمی لکھیے۔ ابھی اگر آپ ہمیں بتا دیتے ہیں تو اس حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ کریں گے کہ بھئی آپ کے ضلع یا تحصیل میں کہاں سے یہ سمیں مل رہی ہیں۔ باقی کافی سارے لوگوں کے یہ سوالات بھی ہیں کہ بھئی ہمارے ضلع یا تحصیل میں سمیں مل رہی ہیں یا نہیں، تو بھئی اس کا ایک ہی جواب ہے کہ بھئی آپ کے ضلع یا تحصیل میں سمیں مل رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہر ضلع میں یہ سموں کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ ہاں کہیں پر انتظامات مکمل نہ ہونے کی وجہ سے تھوڑی سی تاخیر ہو رہی ہوگی تو اس حوالے سے بھی آپ اپنا مسئلہ ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، ہم اس کا الٹرنیٹو آپ کو بتائیں گے۔ باقی آپ کو دوبارہ سے کنفرم کرتے چلیں کہ تمام اضلاع میں یہ نئی والٹ سم ملنا شروع ہو چکی ہے۔ اب نئی والٹ سم جن لوگوں کو مل چکی ہے تو ان لوگوں کا ایک اور سوال بن رہا ہے کہ بھئی اب تو ہمارے اکاؤنٹس بھی اوپن ہونا باقی ہیں اور ہماری دسمبر والی قسط کا وقت بھی آ پہنچا ہے، تو کیا اب انہی والٹ اکاؤنٹس میں ہماری وہ 3 قسطیں ملیں گی جس میں بچوں کی وظائف کی 2 قسطیں ہیں اور کفالت پروگرام کی سنگل قسط ہے؟ تو بھئی اس حوالے سے نوٹ کر لیں کہ بی آئی ایس پی نے ایک ٹارگٹ رکھا تھا کہ 31 دسمبر سے پہلے بلکہ دسمبر کے وسط میں اگر تمام لوگوں کو سمیں فراہم کر دی جاتی ہیں تو پھر 1 یا 2 ہفتے کے اندر تمام لوگوں کے اکاؤنٹس اوپن ہو جائیں گے اور دسمبر کی اینڈ میں جا کر تمام لوگوں کو بی آئی ایس پی کی جو پیمنٹس ہیں بچوں کے وظائف ہوں یا کفالت پروگرام کی قسطیں وہ ان کے والٹ میں ٹرانسفر کر دی جائیں گی۔ لیکن ابھی کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق یہ پتہ چلا ہے کہ ابھی بہت بڑی تعداد میں لوگ اپنی سم نہیں لے رہے، مطلب نہیں لے سکے، تو ان لوگوں کو جب تک سمیں نہیں مل پاتی، جب تک ان کی ویریفیکیشن نہیں ہو پاتی، جب تک ان کے نئے والٹ اکاؤنٹس اوپن نہیں ہو پاتے، تب تک یہ قسط ان کے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر نہیں کی جا سکتی۔ تو اب کیا یہ قسط جو ہے تاخیر کا شکار ہوتی رہے گی اور جب اکاؤنٹس اوپن ہوں گے تب جا کے یہ قسط جاری کی جائے گی یا پہلے بھی جاری کی جا سکتی ہے؟ تو اس حوالے سے جو ممکنہ صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو ان والٹ اکاؤنٹس کی مکمل فنکشنل ہونے سے پہلے یہ دسمبر تک کی جو قسطیں یہ جاری کر دی جائیں گی۔ اور یہ کہاں سے ملیں گی؟ اس کے لیے بھی آپ کو ریٹیلر شاپ سے بھی یہ قسطیں مل سکتی ہیں اور بذریعہ کیمپ سائٹ بھی آپ کو یہ قسط جاری کی جا سکتی ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہی اگلا پیغام آتا ہے بی آئی ایس پی کی جانب سے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور وہ پیغام صرف انہی لوگوں کو ملے گا جو ابھی سے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیں گے، کیونکہ بی آئی ایس پی کی ہر معلومات آپ کو اسی چینل پر ملے گی، لہٰذا آپ ابھی سے سبسکرائب کر لیں۔ اچھا، اب کافی سارے لوگوں نے یہ بھی سوال کیا ہوا ہے کہ اگر دسمبر میں ہی قسط جاری ہونی ہے تو کب تک یہ قسط جاری ہو سکتی ہے؟ تو دیکھیں بھائی کچھ باوثوق ذرائع کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ انشاءاللہ 12 سے 15 دسمبر کے دوران ہی یہ قسط جاری کی جا سکتی ہے، جس میں ٹیسٹنگ فیز کے لیے کچھ لوگوں کے والٹ اکاؤنٹس میں یہ پیمنٹس ٹرانسفر کی جائیں گی اور بقیہ کے جو لوگ ہیں وہ اپنی قریبی کیمپ سائٹ یا ریٹیلر شاپ سے اپنی یہ والی قسطیں لے سکیں گے۔ تو اس بار آپ کو کتنی قسطیں ملیں گی؟ اس حوالے سے بھی کافی سارے لوگوں نے سوال کیا ہوا ہے کہ بھئی ہماری ایک قسط آئے گی یا بچوں کے وظائف بھی ساتھ میں آئیں گے؟ تو بھئی آپ کو 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 قسطیں ملیں گی۔ تو یہ ان لوگوں کو بتایا جا رہا ہے جو پہلے سے بھی پیسے لیتے آ رہے ہیں اور ان کی بچوں کی وظائف کی 2 قسطیں پہلے سے رکی ہوئی ہیں، تو ان لوگوں کو اس بار 3 قسطیں ملیں گی۔ اور باقی کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو نئے اہل ہوئے ہیں تو ظاہر سی بات ہے انہیں پہلی قسط جو ہے وہ سنگل ملے گی، اس کے بعد ان کے بچوں کی رجسٹریشن جو ہے وہ بی آئی ایس پی کے تعلیمی وظائف پروگرام میں کی جائے گی، تو پھر ان کے بچوں کے وظائف بھی آئندہ کے لیے آتے رہیں گے۔ تو بھئی اب ایسے لوگ جنہیں سمیں مل چکی ہیں وہ اگلے پیغام کا انتظار کریں، بہت جلد آپ کو ہمارے اسی چینل کے ذریعے بتایا جائے گا کہ بھئی اپنا اکاؤنٹ بنوانے کے لیے فلاں کام کریں، چاہے آپ کو گھر بیٹھے کوئی نیا کوڈ فراہم کیا جائے جس کے ذریعے آپ گھر بیٹھے خود اپنا اکاؤنٹ بنائیں، یا پھر آپ کو کسی ڈیجیٹل ایپ پر جا کر اپنا اکاؤنٹ کریٹ کرنا پڑے، یا پھر آپ کو بی آئی ایس پی کے دفاتر میں جانا پڑے اور وہاں سے اپنا اکاؤنٹ اوپن کروانا پڑے۔ تو اس حوالے سے جو بھی ممکنہ طریقہ کار آتا ہے وہ ہم ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ دیکھیں یہ سب کچھ بتانے کا مقصد ایک ہی ہے کہ آپ کسی جلد بازی میں نہ پڑیں، آپ کسی ایرے غیرے کے پاس جا کر اپنا اکاؤنٹ اوپن کروانے کی کوشش کریں۔ اگر سمیں مل چکی ہیں تو آپ ان کو بلوا کروا بیٹھیں گے، اگر سمیں نہیں ملی تو آپ کسی ایرے غیرے کے ہتھے چڑھ گیا تو پھر ظاہری سی بات ہے آپ کی سمیں یا تو جاری نہیں کی جائیں گی، اگر جاری کی جائیں گی تو بلاک ہو جائیں گی، تو پھر بھی آپ کے لیے مسئلہ بن جائے گا۔ تو ہم آپ کو مسائل سے بچانے کے لیے یہ اپڈیٹس آپ تک پہنچا رہے ہیں کہ بھئی آپ نے اپنے اینڈ سے کوئی اکاؤنٹ اوپن نہیں کرنا، اپنے اینڈ سے آپ نے کوئی سم نہیں خریدنی، بس اپنا سب سے پہلے تو شناختی کارڈ 8171 ویب پورٹل پر چیک کریں، اگر وہاں پر سم کے لیے اہل کیا گیا ہے تو پھر قریبی کیمپ
کیمپ سائٹ پر جا کر اپنی سم رجسٹرڈ کروا لیں، اور سم کے لیے جانے سے پہلے آپ نے یہ لازمی چیک کرنا ہے کہ آپ کے نام پر کتنی سمیں. اگر 5 سمیں ہیں تو ان میں سے ایک سم خارج کروا لیں. اگر پہلے سے بھی آپ کے پاس 3 یا 4 سمیں ہیں، باقی 1 یا 2 جگہ خالی ہیں، تو پھر بھائی آپ کو نئی سے جو مطلب پرانی سم ہے وہ خارج کروانے کی ضرورت نہیں ہے. دوسرے نمبر پر آپ شناختی کارڈ بھی چیک کر لیں، اگر وہ ایکسپائر ہے تو آپ اس کو اپڈیٹ لازمی کروا لیجیے گا، بعد میں آپ کے لیے مسئلہ نہ بنے. تو یہ تمام تر اپڈیٹس بتانے کا ایک ہی مقصد ہے کہ آپ کو مسائل سے بچایا جا سکے. باقی اپنا اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے، یہ مکمل طریقہ کار جو ہے، یا اپنا اکاؤنٹ استعمال کیسے کرنا ہے، اپنے اکاؤنٹ سے پیسے کس طرح چیک کرنے ہیں، کیسے نکلوانے ہیں، یا اپنے اکاؤنٹ سے فوراً اپنی پیمنٹ 1 یا 2 یا 3 قسطیں جو ہیں وہ فوراً کیسے نکلوانی ہیں، یہ سب کچھ آپ کو ہماری اسی چینل کے ذریعے بتایا جائے گا. اس لیے آپ ابھی سے سبسکرائب کر لیں، کیونکہ سبسکرائب کرنے والے لوگوں کو ہی یہ طریقہ کار بتائے جائیں گے. تو یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید نئی اپڈیٹس کے لیے یوٹیوب چینل اسکل مینٹر کو سبسکرائب کر لیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.